بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على أفضل العدد السيد الأوحد والنور المجسد العبد المؤيد والرسول المسجد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد مولانا أبو القاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين رحمة الله على أحبابهم ولعنة الله على أعدائهم المدعوين. أما بعد فمن كلام الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين صلوات نعرہ تکبیر کثیر تعداد میں ہے سب بولے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پھر بھی نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت اہل بیت رحم السلام کے دشمنوں پہ لعنت بلند تر صلوات. رب کائنات آپ سب کی دعاؤں کو قبول اور مستجاب فرمائے اور مالک مہربان آپ سب کو حفظ و سلام کی نصیب فرمائے. احباب گرامی جو سلسلہ کلام آپ کی خدمت میں روزانہ پیش ہو رہا ہے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہا ہے قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. بتحقیق تم تک آیا ہے نور اور روشن کتاب اللہ کی جانب سے. ایک نور آیا ہے اور ایک روشن کتاب آئی ہے اپنی مرضی سے نہیں بلکہ اللہ کی جانب سے آئے ہیں. اللہ فرماتے ہیں میں نے دو چیزیں بھیجی. بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو کہتے ہیں حسبنا کتاب اللہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. اگر اکیلی کتاب کافی ہوتی تو اللہ کبھی اپنے نبی کو نور بنا کے اس کتاب کا معلم بنا کے نہ بھیجتا. اللہ نے نبی کو بھیجا جس کے لیے اسی کتاب میں فرمایا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. وہ نبی انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. ان کے درود پڑھیں محمد و آل محمد. لہذا آپ کا کیا پروگرام ہے کہ اگر سکولوں میں سے تمام اساتذہ کی چھٹی کرا دی جائے اور صرف کتابیں رکھ دی جائیں کہ طالب علم وہاں جائیں اور جا کے کتابیں پڑھیں اور کوئی پڑھانے والا نہ ہو تو بچے پڑھ جائیں گے. اور اگر کالجز میں لیکچرارز کو ہٹا دیا جائے صرف کتابیں رکھ دی جائیں لا کالج میں صرف لا کی متعلقہ کتابیں رکھ دی جائیں اور جو ڈاکٹر بننے کے لیے میڈیکل کالج میں نوجوان جاتے ہیں میڈیکل کالج میں اگر صرف طب اور حکمت میں مشتمل کتابیں رکھ دی جائیں اور کوئی پروفیسر
कोई डॉक्टर उन्हें पढ़ाने वाला न हो तो क्या हमारे बच्चे डॉक्टर बन जाएंगे? नहीं, यहाँ पे हर आदमी दाना है और कहता है अगर किताब है तो फिर मोहल्ले में किताब का होना भी लाजिम है। मेरे भाई याद रख, अकेली किताब काफी नहीं, हर दौर में उस किताब के मुअल्लिम का होना जरूरी है। अगर पैगंबर चले जाए तो फिर उस हस्ती का होना जरूरी है जो बाबा के दोहन कह सके। आओ मुझसे पूछो, मैं तुम्हें बताऊंगा कुरान की कौन सी आयत मुतलक है, कौन सी मुकय्यद तवज्जो है, कुरान की कौन सी आयत कब उतरी, कहाँ उतरी, कौन सी आयत मक्का में उतरी, कौन सी आयत मदीना में उतरी, कौन सी आयत पहाड़ों पे उतरी, कौन सी आयत गारों में उतरी, कौन सी आयत मिंबर पे उतरी, कौन सी आयत मस्जिद में आई, कौन सी आयत फर्शों पे आई, कौन सी आयत वहां अर्शों पे आई, कौन सी आयत किसी को अपना बनाने के लिए आई, कौन सी आयत किसी को महफिल से उठाने के लिए। और हैरानी इस बात की है कि जो लोग कह रहे थे हस्बुना किताब अल्लाह, हमें अल्लाह की किताब काफी है, वही लोग नबी के बाद अली के दरवाजे पे आके कहते थे मौला अलीयुम नहला का फुला, अगर अली न होते मैं हलाक हो गया होता। कभी कहते हैं न अब काने अल्लाह ले मुअज्जलत लैसा लहा अबुल हसन, अल्लाह हमें उस मुश्किल वक्त के लिए जिंदा ही न रखे जब कोई मुश्किल पड़े और दीन की मुश्किल कुशाई के लिए अबू तालिब का लाल अली मौजूद न हो। हमेशा हमेशा आते रहे और जमाना आता रहा अली वली के दरवाजे पे। अहबाब गरामी ये अली है जिन्होंने कभी दावे सलूनी किया, फरमाते थे सलूनी सलूनी कबल अन तफ़क़िदूनी, पूछो मुझसे पूछो मुझसे पूछो मुझसे जो चाहो पूछ लो, कबल इसके कि अली तुम्हारे दरमियान मौजूद न रहे जो दिल में आए अली से पूछ लो। फरमाते थे इन्नी अअलमु तुरुकस समावाति मिनल अर्ज, मैं अली जमीन से भी बेहतर आसमान के रस्तों को जानता हूँ। ये उस वक्त की बात है जब लोगों को कोई पता नहीं था कि आसमान में भी रस्ते होते हैं। आज तो लोगों को पता है, कोई रास्ता मुल्तान से मदीना जाता है, कोई रास्ता मुल्तान से जद्दा जाता है, कोई रास्ता मुल्तान से नजफ जाता है, कोई रास्ता मुल्तान से बगदाद जाता है। अली उस वक्त फरमा रहे थे मैं आसमान के रस्तों को भी बखूबी जानता हूँ। और एक जुमला अर्ज करता जाऊं, अली ने दावे सलोनी किया, अली के सामने खूबरू जवान खड़ा हुआ, उसने कहा या अली ये बताइए इस वक्त इब्राहिम कहाँ है? मौला ने दाएं देखा बाएं देखा, ऊपर देखा नीचे देखा, सामने देख के फरमाया अंत जिब्राइल तू है जिब्राइल। मैंने पढ़ दिया आपने सुन लिया, जिसने सवाल किया था रिवायतें बताती हैं वो एक परिंदे की शक्ल में होकर मस्जिद कूफा से परवाज कर गया और मस्जिद कूफा में बैठे हुए तमाम ला तमाम लोग बाबा से बुलंद ये नारा बुलंद करने लगे नशहद अन्नका अंत खलीफत रसूलिल्लाह हक्का, हम सब गवाही देते हैं कि रसूल खुदा का हकीकी जानशीन है तो अबू तालिब का लाल अली है। किसी ने बाद में पूछा या अली आपने ऊपर नीचे दाएं बाएं इधर उधर मुख्तलिफ समतों में देखा, इस देखने का क्या मतलब है? फरमाया मैंने दाएं जो देखा तो अल्लाह की कायनात के आखिरी हिस्से तक देखा।
بائیں جو دیکھا تو کائنات خدا کے آخری کونے تک دیکھا, اوپر جو دیکھا تو عرش علا تک دیکھا, نیچے جو دیکھا تو تحت السرا تک دیکھا. میں نے جب دیکھا مجھے پوری کائنات میں جبرائیل کہیں نظر نہیں آیا, میرے دربار میں آ کے سوال کرنے والا خود جبرائیل تھا. اللہ اکبر, یہ ہے نبی کی شان. کبھی فرماتے لو سندیت لیل علم الوسادہ لحکمت بین اہل التورات بتوراتہم وبین اہل الزبور بزبورہم وبین اہل الانجیل بانجیلہم وبین اہل القرآن بقرآنہم. اگر مسند علم بچھا دی جائے اور علی تکیہ لگا کے اس مسند پہ بیٹھ جائے, پھر آئے تورات والے, آئے زبور والے, آئے انجیل والے, آئے قرآن والے, وہ اپنے سوال علی سے پوچھتے جائیں, علی تورات والوں کو ان کے جواب ان کی کتاب تورات سے دے گا. یعنی علی اپنی مرضی, اپنا مسلک, اپنا دین, اپنا مذہب ان پہ مسلط نہیں کرے گا, بلکہ ان کے سوالوں کے جواب علی ان کی کتابوں سے دے گا. زبور والوں کو زبور سے, انجیل والوں کو انجیل سے, قرآن پر ایمان رکھنے والوں کو ان کے سوالوں کے جواب علی قرآن سے دے گا. اگلا جملہ میرا اپنا ہے, آدھا جملہ مولا کا. فرماتے پھر ایسا نہیں ہوگا کہ علی سے سوال کیا جائے گا, علی سوالوں کے جواب دے گا. اب جو میرا جملہ ہے, جواب میں خاموشی نہیں ہوگی, سناٹا نہیں ہوگا, سکوت نہیں ہوگا, وہ کوٹ مٹھن میں ہوگا, کوفہ میں نہیں. علی فرماتے ہیں وہ سوال کریں گے, علی جواب دیں گے, ادھر سے تورات بولے گی, ادھر سے زبور بولے گی, ادھر سے انجیل بولے گی, ادھر سے قرآن بولے گا. اللہ کی ساری کتابیں بول کے کہیں گی صدقت یا علی, یا علی حق وہ ہے جو آپ نے بیان فرمایا ہے. قوم کا جوان, ہمارے لیے اگر کوئی قابل فخر شے ہے تو اسے علم کہتے ہیں. انا مدینۃ العلم وعلی بابها, فخر کیا کر کے اللہ نے تجھے عالم امام عطا فرمایا, اللہ نے تجھے عالم امام عطا فرمائے. کوئی ایک بھی ایسا امام نہیں جس سے سوال پوچھا جائے اور وہ کہے میں گھر سے پوچھ کے بتاتا ہوں. چندے کی اپیل آئی ہے, آپ وہ کر لیجیے تاکہ میں بعد میں دو جملے عرض کروں. مل کے صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. یا رسول اللہ, محمد کہہ رہے ہیں جلدی فرمائیے تاکہ میں دو جملے عرض کروں. کربلا کربلا, ادھر سے انقلاب ہے, قرآن کو کتاب ہے, ادھر سے انقلاب ہے. یا علی, یا علی, یا علی, یا علی, یا علی, مدد حق ہے میرے بھائی. علم اس مکتب کی پہچان ہے, یاد رکھیے علم ہمارے مکتب کی پہچان ہے. اللہ نے ہر دور میں عالم امام عطا فرمایا. خلیل نحوی سے پوچھا گیا, شاید میں کل جملہ عرض کر چکا ہوں, آگے بڑھتا ہوں.
تُو نے علی کو کیوں امام مانا؟ اس نے جواب دیا تھا ہمیشہ ہر کوئی اپنے مسئلے لے کر علی کے دروازے پہ آتا رہا، علی اپنا کبھی بھی کوئی سوال لے کر کسی اور کے دروازے پہ نہیں گیا۔ یہ دلیل ہے اس بات کی، کوئی مانے یا نہ مانے علی حق کا امام ہے۔ علم تیری پہچان ہے، ساری زندگی اپنی کسی فضیلت پہ فخر نہ کرنے والا علی اپنے سینے پہ ہاتھ مار کے فرمایا کرتے تھے انہا ہونا لبحر جمع، یہاں علم کا ٹھاٹھے مارتا سمندر موجود ہے۔ فرماتے تھے مجھے کوئی ایسا سینہ نہیں ملتا جس سینے میں علی اپنا علم منتقل کر سکے، اور علم کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے جوانوں کہ میرے مولا امیر فرماتے تھے رضینا بالقسمت الجبار فینا لنا علم من الاعداء مالو المال یفنا عن قریب والعلم لا زوالو۔ فرماتے تھے ہم تقسیم کرنے والے اللہ کی تقسیم پر راضی ہیں۔ یہ کس کا فرمان پڑھ رہا ہوں؟ مولا علی علیہ السلام کا فرمان، ہم تقسیم کرنے والے اللہ کی اس تقسیم پر راضی ہیں کہ اس اللہ نے ہم اہل بیت کو علم عطا فرمایا، ہمارے دشمن کو مال دیا۔ فرمایا مال ان قریب فنا ہونے والا ہے، علم کو کوئی سوال نہیں ہے، علم ہمیشہ باقی رہے گا۔ کسی نے آ کے پوچھا مولا یہ فرمائیے علم افضل ہے یا مال؟ پہلے میرا مجمع بتائیں، علم افضل ہے یا مال؟ کیا یہ کہنے کی بات ہے یا دل سے کہہ رہے ہو؟ آپ کا دل مان رہا ہے یا اس لیے کہہ رہے ہو کہ ہم سے پوچھا جا رہا ہے اور بارگاہ میں بیٹھے؟ پریکٹیکل لائف میں ثابت کرنا ہوگا کہ علم افضل ہے۔ جب مولا سے پوچھا گیا علم افضل یا مال، فرمایا علم بہتر ہے، علم افضل ہے، اس لیے کہ مال جتنا خرچ کرتے جاؤ گے کم ہوتا جائے گا، علم جتنا خرچ کرتے جاؤ گے بڑھتا جائے گا۔ کسی اور نے پوچھا مولا علم افضل یا مال؟ فرمایا علم افضل۔ کیوں؟ اس لیے کہ العلم یحرسک انت تحرس المال، علم تیری حفاظت کرتا ہے، مال کی حفاظت تجھے کرنا پڑتی ہے۔ جس کے پاس مال ہو اسے ساری ساری رات نیند نہیں آتی، جس کے سینے میں علم ہو وہ سکون کی نیند سوتا ہے۔ لہذا علم کی قدر کر میرے دوست، علم کی قدر کر، علم کے ساتھ متمسک ہو۔ چھٹے نام ولایت امام جعفر الصادق علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا، اور میرے اہل سنت برادران موجود ہوں گے وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ تو شیعوں کے امام ہیں۔ ہمارے ملک میں، ہمارے وطن میں زیادہ تعداد میں حنفی مسلمان موجود ہیں، حنفی سنی، یعنی امام ابو حنیفہ کے ماننے والے، اور امام ابو حنیفہ کے امام کو جعفر الصادق کہا جاتا ہے۔ خود ان کا قول تاریخ کے صفحات پر موجود ہے اور روشن موجود ہے۔ فرمایا تھا لولا السنتان لہلک النعمان، اصلی نام جناب نعمان ابن ثابت تھا۔ اگر دو سال تک میں زانوِ ادب تہ کر کے جعفر الصادق علیہ السلام کی شاگردی نہ کرتا رہا ہوتا، میں ہلاک ہو گیا ہوتا۔ یعنی شاگردی پہ فخر کر رہے ہیں حضرت صادق آل محمد کے، اور میرے مولا فرماتے ہیں کن عالما او متعلما او محبا لهما، یا عالم بنو یا طالب علم بنو، او محبا لهما یا دونوں سے محبت کرنے والے بنو۔ فلا تکن رابعا، چوتھے نہ بننا۔ سارا دل مجلس ہو رہی ہو، پڑھنے والے اور پڑھنے والے سلطان آ رہی ہو تو سنتے رہو، لیکن ایک ایسا طالب علم آئے جس کے سر پہ امامہ ہو، جس کے کندھوں پہ ابا ہو، کسی کو سگریٹ، کسی کو نسوار، کسی کو طہارت،
کسی کو کوئی کام یاد آئے اور کسی کو کوئی کام نہیں، علماء کے قریب رہو گے تمہارے ایمان کو مضبوط بنائیں گے، علماء کے قریب جاؤ گے تمہیں فضائل آل رسول بتا کے معرفت تمہاری کو بلند کریں گے اور تمہیں بتائیں گے جو آل محمد کا جتنا بڑا نوکر ہوتا ہے اتنا بڑا تابے دار ہوتا ہے۔ مل کے بلندر صلوات پڑھو، جس بے گھر نے گھر ہے دیا اس بے گھر کی توہین نہ کر، جس راہبر نے اسلام دیا اس راہبر کی توہین نہ کر، داڑھی بھی نہیں گانے بھی سنے تو بھاگے دور نمازوں سے، کیوں بنتا ہے نوکر اکبر کا میرے اکبر کی توہین نہ کر۔ اے علی اکبر کے غلاموں اپنے کردار کو بلند بناؤ، اور یاد رکھو علی اکبر کو شکل میرے اللہ نے رسول بانے لی تھی، لیکن علی اکبر نے اپنا کردار اور اپنا اخلاق خود رسول اللہ والا بنایا تھا۔ علی اکبر کوئی معمولی ہستی نہیں ہے۔ قبل اس کے کہ میں چند جملے مساحت کی عرض کروں، میں آپ کی توجہ چاہوں گا، قلیل وقت ہوتے ہیں ہمارے پاس، احباب گرامی علی اکبر اس شہزادے کا نام ہے کہ حسین کریم ابن کریم ہے، حسین مولا کی سخاوت کے اظہار دسترخان کے انچارج کا نام علی اکبر ہے، جو اپنے مکان کی چھت پہ آگ روشن کرتے تھے۔ کس لیے؟ کہ دور دراز کا مسافر جب آئے تو اسے پتہ چل جائے یہ وہ مقام ہے جہاں جب بھی پہنچو گے دسترخوان تیار ملے گا، غذا بھی ملے گی، کھانا بھی ملے گا، پانی بھی ملے گا، ذات رحم بھی عطا کیا جائے گا۔ مل کے بلندر صلوات، میرے بھائیوں علی اکبر کو اللہ نے ہو بہو شبیہ رسول بنایا تھا، بالکل تصویر پیغمبر۔ اور ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے برادران اہل سنت جو نبی کے نالین پاک کی شبیہ کا بڑا احترام کرتے ہیں، کرتے ہیں نا، کرنا بھی چاہیے۔ اگر نبی کے نالین پاک کی شبیہ کا احترام ہے تو خود رسول کی جیتی جاگتی تصویر کا کتنا احترام ہوگا۔ میرے بھائیوں کتنے جملے تاریخ میں موجود ہیں، لوگ آتے تھے مولا حسین کے دروازے پہ اور آ کے کہتے تھے آقا ہم نے آپ کے نانا کی رسالت کا کلمہ پڑھا ہے، ہم نے آپ کے نانا رسول کو دیکھا نہیں تھا، ہم نے سنا ہے اللہ نے آپ کو ایسا بیٹا دیا ہے جو ہو بہ ہو آپ کے نانا رسول کی تصویر ہے۔ میرے مولا حسین اکبر کو لاتے وہ جی بھر کے علی اکبر کی زیارت کیا کرتے تھے۔ اور پھر یہ جملے بھی تاریخ میں ہے کہ جب کبھی مدینے کی گلیوں میں اکبر و عباس مل کے چلتے تھے تو مدینے کے لوگ اپنی مصروفیات چھوڑ کے آتے تھے اور کہتے تھے جس نے ایک ہی وقت میں وقت کے علی اور وقت کے نبی کی زیارت کرنا ہو وہ آ جائے کہ علی کی شکل میں عباس چل رہا ہے، نبی کی شکل میں علی اکبر چل رہا ہے۔ کتنا حسین تھا علی اکبر، آ میں تیرے مولا کی ایک گواہی، مولا کا ایک فرمان اور دعا بطور ثبوت پیش کرتا ہوں کہ جب علی اکبر کو میدان میں روانہ کیا نا، میرے مولا حسین نے فرمایا اللہم اشہد علی ہؤلاء القوم، میرے اللہ اس قوم پہ گواہ رہنا، میرا وہ جوان جا رہا ہے جو بولتا تھا تو رسول لگتا تھا، جس کی گفتار، جس کا کردار، جس کا اخلاق ہو بہو تیرے رسول جیسا تھا۔ اور اگلے جملے پہ توجہ، وَقُلْنَا اِذَا اشْتَقْنَا اِلَىٰ زِيَارَةِ نَبِيِّكَ نَظَرْنَا اِلَيْهِ، فرماتے تھے اللہ
ہم اہل البیت کو جب تیرے نبی کی زیارت کا شوق ہوتا تھا ہم علی اکبر کو دیکھتے تھے. اجمل اللہ خدا تیرے جوانوں کو سلامت رکھے. آج حسین کے جوان علی اکبر کا ماتا. کوئی شرم نہ کرے. اللہ پوچھا گیا ایک مرد کی زندگی میں ایک باپ کی زندگی میں خوشی کا سب سے بڑا مقام کب آتا ہے؟ معصوم نے فرمایا جب اس کا بیٹا جوان ہو جاتا ہے. اگلے جملے پہ بھی توجہ. فرمایا ایک باپ کی زندگی میں سب سے بڑا غم اور مر جانے کا مقام کب آتا ہے؟ فرمایا جب اس کا جوان مر جاتا ہے. آواز حسین بھی چاہتے ہیں کہ مجھے میرے علی اکبر کا پرساد یاد آئے. نہ دیکھو کہ سنی ہو یا شیعہ حسین کا جوان بیٹا مارا گیا ہے. حسین کو اس کے جوان کا پرساد دے. عزادارو علی اکبر نے بابا سے اجازت مانگی. روایت کہتی ہے بابا نے سر سے لے کے پاؤں تک اکبر کو مایوس نگاہ سے دیکھا جیسے کوئی آخری بار دیکھ رہا ہو اور پھر آنکھوں کو رونے کے لیے چھوڑ دیا. روتا رہا غریب کربلا. فرمایا اکبر اگر جاتے ہو نا منت مانو پہلے خیموں میں چلے جاؤ بیویوں سے الوداع کرو. دارو حسین کا اکبر آیا ہے خیموں میں الوداع کرنے. کئی ودا لکھے گئے جناب علی اکبر کے. میں بس اتنا پڑھ سکتا ہوں یہ وہ جوان ہے جس کے ودا پہ بیویوں نے پتھروں سے ماتم کیا. اجرکم اللہ. وہ بیویاں پتھروں کا ماتم کرتی تھی. آواز آتی تھی اے علی اکبر ارحم علی غربتنا. اکبر ہماری غریبی پہ رحم کر. اکبر یہ مدینہ نہیں یہ کربلا. اپنی آوازوں کو بلند کرو تاکہ ہم سب دل کے پرسہ پیش کریں اور کہہ سکیں میرے مولا حسین تیرے جوان کے بڑے ارمان ہیں. اللہ دارو مؤذن کربلا احمد نینوا گل لیلا زینت گنج شہدا ہم شکل مصطفیٰ. ادھر خیموں سے باہر نکلنے لگتے کوئی بی بی ابا کا دامن پکڑ لیتی کوئی بی بی ہاتھوں کے بوسے لینے لگتی کوئی بی بی علی اکبر کی داڑھی کے بوسے لیتی. عزاداروں ایک بی بی چھوٹی تھی کل اس کا چھوٹا تھا. جب علی اکبر گھوڑے پہ سوار ہو گئے نا کہتی تھی اکبر بھیا میں نے کہتی میری خاطر تو اپنے گھوڑے سے اترا. اکبر تو نے کربلا رہنے میں نے شام سو جانا ہے. اکبر بھیا اپنے پاؤں رکابوں سے نکال میں تیرے پاؤں کا بوسا. میں تیرے پاؤں کا بوسا لیتی ہوں. علی اکبر جانے لگے. عزادارا ایک مرتبہ آواز آئی بھیا مجھے بیمار سمجھ کے مجھے نہ چھوڑ مجھے بھی ملتا جا. اب سجاد نے اکبر کے گلے میں علی اکبر نے مولا سجاد کے گلے میں باندھ ڈالی. فرمایا اکبر تیرے بعد جی کے کیا کروں گا. تو نے یہ جو جنگ کا لباس پہنا ہے یہ لباس مجھے دے تیری جگہ پہ میں شہید ہوتا ہوں. علی اکبر نے کہا نہیں سجاد کربلا میں شہید ہونا آسان ہے پھوپھیوں اور بہنوں کے ساتھ. کبھی کوفہ کا بازار کبھی شام کا بازار کبھی شرابی کا دربار سجاد مجھ سے نہ ہوگا. اللہ تیرے کے لیے قبول کرے. آل محمد کے غم میں رونے سے بڑے بڑے گناہ معاف ہوتے ہیں. رونے والوں یہ تیرا کریا ہے جس نے زمانے کو بتا رکھا ہے یزید
یزید اللہ پہ، یزید پہ اللہ کی لعنتیں اور حسین پہ اللہ کے سلام ہے۔ عزاداروں میں اس شہید کے مسائل شروع کر رہا ہوں جس شہید کا سر نیزے کی نوک پہ دیکھ کے شام کی عورتیں آ کے کہتی تھی اکبر اللہ کرے تیرے قتل سے پہلے تیری ماں مر گئی، تیرے جیسے بیٹے کی موت کوئی ماں کیسے برداشت کر سکتی ہے۔ اکبر اللہ کرے تجھ سے پہلے تیری ماں مر گئی ہو۔ اسی وقت بی بی نینا کی آواز آتی، بی بی اب دعا نہ دو، میں زندہ ہوں، سارے راستے اکبر کا قاتل اور میرے سواری کے قریب آ کے کہتا تھا تیرا اکبر میں نے مارا۔ بڑی مشکل سے حسین کا اکبر روانہ ہوا، کئی قدموں کے بعد علی اکبر گھوڑے پہ ہیں، علی اکبر نے پیچھے سے کوئی آواز سنی، کوئی دوڑ رہا ہے۔ علی اکبر نے گھوڑے پہ بیٹھے بیٹھے مڑ کے دیکھا، جو بوڑھے باپ بیٹھے ہو وہ منظر سمجھو گے۔ اب علی اکبر نے کیا دیکھا، غریب بابا دونوں ہاتھ کمر پہ رکھ کے اکبر کے گھوڑے کے پیچھے دوڑ۔ علی اکبر گھوڑے سے اترے، بابا کے قدموں پہ ہاتھ رکھا، فرمایا بابا ابھی تو آپ نے مجھے روانہ کیا تھا، یہ وہ موقع ہے جب حسین نے فرمایا میرا لال تیرا بھی کوئی جوان بیٹا ہوتا، جوان موت کی جانب جاتا، میں پوچھتا جوانوں کی موت کیسی موت ہوتی۔ اکبر میرے گلے میں باہر ڈال۔ عزاداروں ادھر سے بابا روتا تھا، ادھر سے بیٹا روتا تھا۔ کافی دیر کے بعد حسین نے فرمایا جا میرا لال اللہ کے حوالے، اگلے جملے پہ توجہ، جا میرا لال اللہ کے حوالے۔ لیکن اکبر ایک منت غریب باپ پہ لگانا، جب تک سامنے رہنا مڑ مڑ کے مجھے دیکھتے جانا، میں تیرا غریب بابا۔ اکبر مجھے مڑ مڑ کے، اکبر مجھے مڑ مڑ کے دیکھتے جانا۔ چلا گیا حسین کا اکبر، 120 ملعونوں کو قتل کیا، جب ہوئی اکبر بھی زخمی ہوا۔ عزاداروں جسے زخم لگے اس کا خون بہتا ہے، جس کا خون بہے اسے پیاس لگتی ہے۔ اکبر 3 دن کا پیاسا تھا، جانتا تھا میرے بابا کے پاس پانی نہیں ہے، پھر بھی آیا، شاید اس لیے کہ یہی اکبر تھا، مدینے کا شہر تھا، بغیر موسم کے حسین نے جنت سے انگور منگوا کے دیے تھے۔ کہا بابا ان عطش قد قتل دی، بابا پیاس نے مجھے مار ڈالا۔ بابا لوہے میں ہتھیار اٹھا اٹھا کے تھک گیا ہو، بابا ایک گھونٹ پانی کا دے دے۔ حسین بائیں دیکھتے تھے، بائیں دیکھتے تھے، فرماتے تھے میرا لال تیرا بابا پانی کا حق سے لائے، یہ مدینہ نہیں یہ کربلا ہے، تیرا بابا پانی کا۔ بس اتنا کہتا ہوں، پیاسا آیا تھا، پیاسا چلا گیا۔ حسین کے دل میں ارمان رہ گیا، تو بھی تو اپنے جوانوں کی فرمائشیں پوری کرتا ہے، پیر نور الحسن اللہ تیرے جوانوں کی زندگی دراز کرے، تیرا جوان تجھ سے گاڑی مانگے تو تو لے دیتا ہے، بائک مانگے تو تو لے دیتا ہے۔ روئے اس حسین کو جس سے اکبر نے پانی مانگا، حسین جانتے تھے میرا اکبر آخری بار کچھ مانگ رہا ہے۔ حسین پانی نہیں دے سکا، فرمایا جا تجھے میرا نانا کوثر پلائے گا۔ پیاسا آیا تھا، پیاسا چلا گیا۔ علی اکبر نے پھر جنگ کی، علماء لکھتے علی اکبر نے بڑی تیز جنگ کی، جو سامنے آتا اسے مارتے، ہر یزیدی کو جہنم پہنچاتے۔ اور علی اکبر اس لیے بھی جذبے سے لڑ رہے تھے، علی اکبر جانتے تھے ان ملعونوں میں سے جو بچ جائے گا میرے بعد وہ میرے بابا کو مارے گا۔ حضرت کو ملعون
رب جو اکبر ایک کمینے کے قریب سے گزرے اس نے کھینچ کے ایسا نیزا مارا اکبر زین پہ سنبھل نہیں سکا. اللہ کرے میں اگلا جملہ پڑھ سکوں. ابھی سنبھلے نہیں تھے ایک ظالم نے دونوں ہاتھوں سے تلوار پکڑی, اکبر کے سر پہ تلوار کا وار ہوا, اکبر کا سر کھلا. اللہ گواہ ہے میرے پاس کتاب موجود ہے. اب وہ منزل تھی اکبر نزین پر نزلین پر, اکبر کی باہیں گھوڑے کی گردن میں, کہتے تھے میرا گھوڑا مجھے بابے کے پاس لے جا. سر کا خون گھوڑے کی آنکھوں میں آیا, گھوڑے کو رستہ نظر نہیں آیا, دشمن کی فوج میں گھوڑا گیا. رونے والوں فقط الوہ مہربان مہربان, جس کے پاس تلوار تھی وہ تلوار مارتا تھا, جس کے پاس نیزا تھا وہ نیزا مارتا تھا. اب اکبر کے ہاتھ ڈھیلے پڑے, کہا بابا میرا آخری صدا. سینا پیارا نہ کر, بس دو کے دو منٹ رہ گئے تیری زحمت تمام. اکبر نے کہا بابا میرا آخری سلام. حسین خیموں کے در پہ کھڑا تھا, دعا مانگو کسی بوڑھے باپ کو جوان بیٹے کے قتل کی خبر نہ ملے. حسین کی آنکھوں کے آگے اندھیرا آ گیا, دوڑنے لگا غریب کربلا, طاقت ختم ہو گئی تو کیا کیا, پدر بر لاش پسر رسید. جیسے چھوٹا بچہ گھر میں چلتا ہے ویسے چلا غریب, فرماتے تھے میرا لال مجھ سے بول, وہ مجھے رستہ نظر نہیں آتا, وہ مجھ سے بول میرا بابے کی شکلوں والا. آج رکم اللہ تھا.